رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نانو عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کرم کا بادل کرم کا بادل ہے آج چھایا کرم کا بادل ہے کرم کا بادل ہے آج چھایا ہمارے کا کرم کا بادل ہے آج چھایا کہ کرم کا بادل ہے کرم کا بادل ہمارے قائدِ قبر سے آیا ارے تنا ہوا ہے لطیف سایا تنا ہوا ہے لطیف سایا ارے ہمارے قائدِ قبر سے آیا تنا ہے رشید سایا تنا ہے رشید سایا ہمارے قائد قبر سے آیا تنا ہے رشید سایا کرام کے قدموں کو چومتے ہوئے ایک شعر ایک بار کہہ دے سبحان اللہ کہ نہیں ہے کوئی جواب جس کا نہیں ہے کوئی جواب جس کا ہے اپنا فیض علوم ایسا نہیں ہے کوئی جواب جس کا کہ نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی جواب جس کا ہے اپنا فیصل علوم ایسا کہ جس نے زر کو ہے زر بنایا کہ جس نے زر کو ہے زر بنایا ہمارے قائد قبر سے آیا کہ جس نے زر کو ہے زر کہ ہے غوث اعظم کہ یہ فدا ہے غوث اعظم کہ یہ فدا حضور آسی پیا ہے بھائی
غوث اعظم ہے غوث اعظم کے فدائی کہ ہے غوث اعظم کے فدائی ہے غوث اعظم کے فدائی حضور آسی پیا ہے بھائی ارے بلند ہے ارے بلند کتنا ہے ان کا پایا ہمارے قائد قبر سے آیا بلند کتنا ہے ان کا پایا قبر سے آیا بلند کتنا ہے ان کا پایا اور آخری شعر وہاں بھی زیر و زبر ہوا ہے وہاں بھی زیر و زبر ہوا ہے عدو کے خیمے میں زلزلہ ہے وہاں بھی زیر و زبر ہوا ہے کہ وہاں بھی زیر و زبر ہوا ہے وہاں بھی زیر زبر ہوا ہے عدو کے خیمے میں زلزلہ ہے ارے بھلا یہ کس نے قلم اٹھایا بھلا یہ کس نے قلم اٹھایا ہمارے قائد قبر سے آیا بھلا کس نے قلم اٹھایا اور ہو خطا کوئی کس کم سے زمین یورپ ہو چاہے لندن ارے جہاں گیا تو وہیں جمایا جہاں گیا تو وہیں جمایا ہمارے قائد قبر سے آیا جہاں گیا تو وہیں جمایا علی مسید